محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أما من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها صدق الله مولانا العظيم. جامعہ اسلامیہ منہاج القرآن کے تمام اساتذہ کرام اور عزیز طلبہ، میں نے آج کی اس نشست کی ابتدا کی ہے اللہ جل مجدہ کی توفیق سے قرآن مجید کی سورہ الانعام کی آیت نمبر 122 کی تلاوت کر کے. اس آیہ کریمہ کو عنوان گفتگو اور عنوان نشست بنانے کا مقصد یہ ہے کہ میں فقہ القلوب کے موضوع پر بات کرنا چاہتا ہوں. فقہ القلوب، اس موضوع پر بات کرنے کے لیے تین مرحلے ہیں، یا گفتگو کے آپ سمجھیں کہ تین حصے. ایک حصہ تو علمی ہے، جس سے اس امر کو سمجھا جائے کہ قلب کی اقسام کیا ہوتی ہیں. جب قلوب کا لفظ استعمال کیا کہ یہ ایسی فقہ ہے، ایسی سمجھ، ایسا فہم اور ایسی معرفت ہے جس کا تعلق قلوب کے ساتھ ہے، تو علمی حصہ تو یہ ہے کہ قلوب کی اقسام کو جانا جائے. اور اس میں ہر قسم کے احوال کو معلوم کیا جائے، ہر قسم کی جو خاصیتیں ہیں اس میں دل کی کیا خاصیتیں ہوتی ہیں، اس کی معرفت حاصل کی جائے. دوسرا حصہ ہے عملی، کہ جب یہ علم اور فہم دلوں کے حالات کا میسر آ جائے تو اس سے عملی طور پہ ہمیں کیا نصیحت حاصل ہو، اس سے کیا فائدہ ملے. اور اس سلسلے میں اگر ایک طالب، ایک مبتدی اس فقہ القلوب سے، دلوں کی فقہ سے اور اس کے احوال کی معرفت سے فائدہ حاصل کرنا چاہے تو وہ کس طرح قدم بقدم آگے بڑھے، اس کی علامات اسے کیسے معلوم ہوں، اس کو کیسے پتا چلے کہ اس کا دل مردہ ہے، قلب میت ہے. اس کو اگر یہ معلوم ہو جائے کہ اس کا قلب مردہ ہے، قلب میت ہے، علامتوں کے ذریعے، تو علامتوں کی
معلومات ہونی چاہیے. معلوم ہو جائے تو اس کا علاج کیسے ہو, اس کو کیسے پتا چلے کہ اس کا دل زندہ ہو گیا ہے یا ہو رہا ہے, اس کی علامتیں کیا ہیں, یا پھر اس دل کو زندہ کرنے اور زندہ رکھنے کی شرائط کیا ہیں, کیا کیا کام کرے جس سے دل کو زندگی ملے یا دلوں کو حیات ملے. یہ جو حصہ ہے اس گفتگو کا وہ ہے عملی, اس کا تعلق فقہ, فقہ القلوب کے اس حصے کا تعلق عملی تربیت کے ساتھ ہے. پھر تیسرا حصہ فقہ القلوب کا ہے جو مزید اس کے روحانی ثمرات کے ساتھ بحث کرتا ہے, روحانی اثرات کے ساتھ بحث کرتا ہے, روحانی برکات کے ساتھ, روحانی فوائد کے ساتھ, روحانی ثمرات کے ساتھ بحث کرتا ہے, اور ان میں ترقی کس طرح ہو اور استحکام کس طرح ہو, اور درجہ بدرجہ آدمی اس میں پھر جب قلب زندہ ہو جاتا ہے تو قلب سلیم کیا ہے, قلب منیب کیا ہے, قلب شہید کیا ہے, علی حاضر القیاس اس قلب کے پھر مختلف اوصاف ہیں, اس کو توکل کیسے نصیب ہو, انابت کیسے نصیب ہو, خشوع کیسے نصیب ہو, مرتبہ مشاہدہ پہ کیسے پہنچے, تو قلب بڑھتے بڑھتے مرتبہ روح پہ کیسے پہنچے, علی حاضر القیاس. علی حاضر القیاس تو یہ پھر اگلے احوال سے متعلق ہے یہ بحث. تو یہ اس کا تیسرا حصہ ہے فقہ القلوب کا, اور وہ اس کا روحانی احوال سے متعلق ہے یا اس کے روحانی مراتب سے متعلق ہے قلوب کے. تو میں نے بھی اللہ کے توکل پہ یہ چاہا کہ اس موضوع کو شروع کر دیتا ہوں, معلوم نہیں کہ ہمیں کتنی نشستوں کا موقع مل سکے گا مصروفیات کے باعث. تاہم ارادہ اللہ پاک کی توفیق سے یہ کیا ہے کہ چند نشستیں وقت نکالتے ہوئے ہم کر لیں, تاکہ یہ مضمون اللہ توفیق دے اور ہم کوشش کریں اس کی امر سے کہ مکمل ہو سکے. آج چونکہ پہلی نشست ہے اور اس میں بچے ہیں, طلبہ ہیں, ابتدائی سال سے لے کے مبتدی طلبہ جو ہیں ان سے لے کے منتہی تک, تو اس تینوں حصوں میں جو آسان حصہ ہے وہ ہے فقہ القلوب کا عملی حصہ. جب علمی حصے پر بات کرنی ہو تو پھر اس کو بحث کرنا ہے کہ پہلے موت کیا ہوتی ہے, حیات کیا ہوتی ہے, اور دلوں کی موت سے کیا مراد ہے, حیات سے دلوں کی حیات سے کیا مراد ہے, اس کی تمثیل کیا ہے, اس کے لیے قرآن مجید کیا کہتا ہے, حدیث نبوی کیا کہتی ہے. تو وہ پھر ایسی علمی ابحاث میں انسان داخل ہوتا ہے. تو میں نے چاہا کہ اس کا علمی حصہ اور روحانی جو حصہ ہے مراتب اور درجات سے متعلق, یہ دو حصے بعد کی نشستوں میں کریں گے. ترتیب تو ہونی یہ چاہیے کہ علمی حصہ جس میں معنی مفہوم چیز آئے وہ پہلے ہو, پھر اس کے بعد عملی حصہ ہو, مگر میں نے بچوں کی سہولت اور آسانی کے لیے عملی حصہ آج پہلے رکھا ہے, تاکہ طلبہ جو کچھ سنیں اس پر عمل شروع کر سکے. اب معلوم نہیں اگلی نشست کو زیادہ دن لگ جائیں تو وہ خالی علم لے کے نہ پھرتے رہیں, اس سے فائدہ نہیں ہوگا, بلکہ وہ عملی زندگی میں اس نصیحت کو نافذ بھی کرنے کا عمل شروع کر سکیں. تو آپ کی عملی افادیت کے لیے اور تربیت کے لیے اور عملاً زندگی میں اس فقہ اور اس فہم کو نافذ کرنے کے لیے, عملی ابتدا کر دینے کے لیے, تو میں نے اس عملی حصے کو آج پہلی نشست کے لیے منتخب کیا, تاکہ آپ کا کام شروع ہو جائے, پھر اس کا علمی اور جو معرفی جو پہلو ہیں وہ پھر بعد میں انشاءاللہ تعالیٰ کر لیں گے. اس کے بعد اس گفتگو میں
ویسے تو بہت سی کتب ہیں لا محالہ وہ ذہن میں رہیں گی یا سامنے رہیں گی، مگر دو تو میرے مسودے ہیں میری کتابوں کے جو عنقریب چھپنے والے ہیں، مکمل ہیں، تیار ہیں ہر لحاظ سے، تو کچھ بحث اس میں سے ہوگی اور وہ میں مینشن کر دوں، اور آج اسی میں سے میں لے رہا ہوں. تو ایک حصہ تو ہے، میری ایک کتاب ہے جو جلد چھپ کے آ جائے گی، البیان فی الاسلام والایمان والاحسان. شاید میں اس کا عنوان چھپنے تک یہ کر دوں کہ فی ثمرات الاسلام والایمان والاحسان، ثمرات کے باب میں کر دوں. خیر، تو ایک تو یہی مسودہ میرے سامنے ہے، مسودہ اسی کا. دوسری کتاب ہے جس میں سے ہم لیں گے، وہ میری دوسری کتاب ہے، میں نے آپ کو ذکر کیا ہوا ہے اس کا، آپ ہی کے لیے لکھی ہے، مگر وہ بھی ہوتا یہ ہے کہ جب وہ طباعت کے مراحل میں اس نے جانا ہوتا ہے، میری ساری کتابوں کا طریق یہ ہوتا ہے، تو آخری بار جب میں اس کی پروف ریڈنگ کر رہا ہوتا ہوں، اس کا مراجعہ کرتا ہوں آخری بار، تو دیکھتا ہوں جس جس موضوع میں، جو کہ میں نے ہی لکھا ہے، پھر دیکھتا ہوں کہ اس میں تھوڑی تشنگی ہے، کچھ اور اضافہ کرنا چاہیے، پھر میں اضافات شروع کر دیتا ہوں، اس کے اندر کچھ ذیلی موضوعات، کچھ اس کی تفریحات، کچھ اور تصریحات، کچھ تشریحات، کچھ تفصیلات ایڈ ہوتی چلی جاتی، تو وہ پھر طباعت کا کام رک جاتا ہے اور اضافات شروع ہو جاتے ہیں. اس میں وقت تو زیادہ لگ جاتا ہے ڈیفینیٹلی، لیکن یہ کہ پھر وہ طبیعت مطمئن ہوتی ہے کہ کام کسی حد تک اپنے اتمام تک پہنچا. تو یہی جو دوسری کتاب جس کا ذکر کر رہا ہوں، یہ ہے ایہا الولد الصالح، ایہا الولد الصالح، اس میں سے بھی یہ مضمون دوں گا. اب یہ کتاب پریس میں جانے کے لیے تیار تھی، تو میں نے اس کا پھر آخری مراجعہ کیا، تو اس کو ترتیب دی. جب ترتیب دی تو اس میں پہلا حصہ عقائد پر اس کا مشتمل تھا، اور جب عقائد پر مشتمل تھا تو وہ حقیقت محمدیہ کا بیان ترتیب میں سب سے پہلے آ گیا، وہ شروع ہو رہا تھا. تو میں نے سوچا کہ حقیقت محمدیہ سے پہلے حقیقت توحید کا بیان ہونا چاہیے، اس وجہ سے رک گئی، تو میں نے اس کے اوپر لکھنا شروع کر دیا. تو پھر جب حقیقت توحید پر لکھا، تو توحید کا بیان دو طرح کا ہے، تو پھر میں نے اس کے دو باب بنا دیے، یعنی حقیقت التوحید عند اہل الاصول. کیا بولیے؟ حقیقت التوحید عند اہل الاصول. دوسرا باب بنا دیا حقیقت التوحید عند اہل الوصول. یعنی توحید کی حقیقت اہل اصول کے ہاں کیا ہے، جو اہل علم ہیں، اصول الدین کے جو ماہرین متخصصین ہیں، ان کے ہاں حقیقت توحید کیا ہے، اس کو کر دیا ضروری حد تک. پھر دیکھا کہ یہ اہل اصول ہیں، اور کچھ وہ ہیں جنہوں نے اس حقیقت کو پا لیا ہے، کچھ ہیں جنہوں نے اس حقیقت کے علم کو پایا، کیا، اور کچھ وہ ہیں جنہوں نے فقط علم کو نہیں حقیقت ہی کو پا لیا. اور جو حقیقت مقدسہ ہے اور حقیقت مطلقہ ہے، اس کی قربت اور اس کی بارگاہ میں پہنچ گئے، واصل ہو گئے، وہاں تک پہنچ گئے، تو ان کے ہاں حقیقت توحید کیا. وہ جو وہاں پہنچے تو انہوں نے پہنچ کر جو دیکھا، تو انہوں نے حقیقت توحید کیا بیان کی.
اور پہلا حصہ تھا جو پہنچے نہیں جنہوں نے پڑھا اور سمجھا تو انہوں نے حقیقت توحید کیا بیان کی, تو جو پہنچ گئے اور جنہوں نے دیکھا تو انہوں نے حقیقت توحید کی کیا بیان کی. تو یہ دونوں مکمل ہو گئے. ایسی چیزیں اور پھر کچھ اور میں نے چاہا کہ اس کے عقائد کے کچھ اور پہلو بھی ضروری تھے تو وہ بھی ایڈ کر دوں. آلموسٹ ہو گئے ہیں مکمل, تو یہ کتاب بھی چھپ جائے گی. تو اس میں سے جو حصہ فقہ القلوب سے ریلیٹڈ ہے تو وہ, تو البیان جو میری ایک کتاب بن گئی, اور ایک ایوہ الولد الصالح میں سے دو تو مسودے یہ ہیں جو زیر مطالعہ رہیں گے. اور اس کے ساتھ پھر ہم خاص طور پہ علامہ ابن آج نہیں علامہ ابن القیم کی باری آئے گی, مگر علامہ ابن القیم نے جو شرح کی ہے رسالہ شیخ الاسلام عبداللہ الحروی کا جو رسالہ ہے رسالۃ المسترشدین, یہ نام ہے اس کا نام ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اس رسالہ کی شرح کی ہے مدارج السالکین کے نام سے, منازل السائرین لکھا نہیں ذہن میں آ گیا. تو شیخ الاسلام امام عبداللہ الحروی ان کا رسالہ تصوف میں ایک بہت بہت اعلیٰ مقام رکھتا ہے, مختصر رسالہ ہے منازل السائرین. تو معرفت میں ہے اور تصوف میں ہے, اس کی شرح لکھی ہے علامہ ابن القیم نے مدارج السالکین. بہت سے لوگوں کو جو کتابوں کو غور سے نہیں پڑھتے اور مطالعہ کا گہرے مطالعہ کا اور وسیع مطالعہ کا شغف نہیں رکھتے, انہیں یہ بات معلوم نہیں ہے کہ مدارج السالکین اصلاً علامہ ابن القیم کی جو کتاب ہے یہ تصوف میں ہے. اور عام تاثر یہ ہے کہ وہ تصوف میں بلیو نہیں کرتے تھے, چونکہ علامہ ابن تیمیہ کے شاگرد ہیں, ابن القیم ابن تیمیہ کے شاگرد ہیں, تو تصور یہ ہے کہ وہ تصوف میں بلیو نہیں کرتے تھے. تو یہ بات غلط ہے, غلط تأثر ہے, یہ تصور غلط تأثر پر مبنی ہے. ابن تیمیہ بھی تصوف میں بلیو کرتے تھے یاد رکھ لیں, مگر عقائد کے باب میں جہاں جہاں تصوف کی کچھ بحثیں عقائد کے ساتھ فروع کے ساتھ ملتی ہیں ان پر کئی چیزوں پر ان کا اور ہمارا اختلاف ہے. جمہور اہل سنت کی تشریحات کا عقائد کی بعض فروع میں مختلف نقطہ نظر ہے, جمہور کا یا امت کا جو اجماع ہے, اور علامہ ابن تیمیہ کا نقطہ نظر بعض اعتقادی امور میں مختلف تھا جن پر مواخذہ کیا گیا ہے اور اختلاف کیا گیا. تو ان حصوں کو چھوڑ دیں تو من حیث المجموع وہ تصوف کو کے قائل تھے, ماننے والے تھے. تو پھر ابن قیم ان کے شاگرد ان سے زیادہ ماننے والے تھے, ان سے بہت زیادہ, حتیٰ کہ اس لیے تو میں نے بتایا کہ مدارج السالکین یہ کتاب ہی انہوں نے پوری تصوف کے رسالہ کی شرح پہ لکھی, منازل السائرین کی شرح. تو یہ کتاب بھی, تو جب مدارج السالکین آ جائے گی ہمارا اس گفتگو کا حصہ, تو اس کا مطلب ہے منازل السالکین سائرین بھی اس کا آ جائے گا حصہ, کیونکہ اسی کا جملہ لکھ کے پھر وہ شرح کرتے, جملہ لکھ کے شرح کرتے. تو یہ کتاب بھی رہے گی, کوئی اور کتاب بھی ضمن میں ضرورت محسوس کی تو پھر ہم شامل کر سکتے. میری عادت ہے ہمیشہ کہ میں جب بھی کوئی پڑھاتا ہوں بیان کرتا ہوں تو میں بتاتا ہوں کہ ہمارا مواد آف کورس اپنی طرف سے اس کی تشریحات اس کی تعلیقات اس کی توضیحات اس میں اضافات کثیر ہوتے ہیں, مگر ساتھ یہ بتانا کہ اس میں یہ کتب بھی ہوں گی جن کا مواد اور جن کے نصوص ہماری گفتگو میں شامل ہو جائیں گے. قرآن مجید کی جو آیہ کریمہ میں نے پڑھی اس میں جو ارشاد فرمایا گیا
اس نے سورہ انعام میں اس تصور کی بنیاد رکھی. اور بہت سی آیات کریمہ ہیں, وہ جب ہم قلوب کی اقسام بیان کریں گے تو ہر ہر قسم پر پھر قرآن مجید کی آیت کا بھی ریفرنس دوں گا کہ دل کی یہ قسم, اس کے لیے قرآن مجید کی کون کون سی آیات میں ذکر آیا ہے, یا وہ بنیاد بنتی ہیں اس تصور کی. آ جائے گا, اس وقت عمومی تصور سمجھا رہا ہوں. تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اب من کان میتا فاحییناہ, کیا وہ شخص جو مردہ تھا اور ہم نے اس کو زندگی عطا کر دی, وجعلنا له نورا یمشی به, اور اس کو نور عطا کر دیا جس نور کے ساتھ وہ دنیا میں چلتا ہے, دیکھتا ہے, اچھے برے میں تمیز کرتا ہے, ہدایت اور گمراہی میں فرق کرتا ہے, نفع اور نقصان میں امتیاز کرتا ہے, لوگوں میں چلتا ہے, یمشی بہی فی الناس, یعنی اس نور کے ساتھ چلتا ہے اور اس نور کے ذریعے لوگوں کو نفع دیتا ہے. اس کو اللہ پاک نے مثال دی کہ کیا ایسے شخص کو جس کو ہم نے موت کی حالت سے نکال دیا اور زندہ کر دیا, اور صرف زندہ ہی نہیں کیا پھر اس کو نور بھی عطا کیا, اور وہ اس نور کو اپنے تک ہی نہیں رکھا بلکہ اس نور کو لے کے لوگوں میں چلتا ہے, یعنی وہ نور لوگوں کو بھی پہنچاتا ہے, اس نور کا حصہ اور لوگوں کو بھی عطا کرتا ہے, دیتا ہے. تو کیا ایسا شخص اور وہ دوسرا شخص جس کا ذکر آگے آ رہا ہے یہ ایک جیسے ہو سکتے ہیں؟ وہ دوسرا کون؟ کمم مثلہ فی الظلمات لیس بخارج منہا, کیا وہ شخص اس کی مثل ہو سکتا ہے جو اندھیروں میں گمراہی میں پٹکتا پھرتا ہے اور گمراہی کے اندھیروں سے نکلنے کی بھی استطاعت اور صلاحیت اور توفیق نہیں رکھتا؟ اب ہم اس آیت کریمہ سے حیات القلوب کو کس طرح اخذ کر رہے ہیں؟ اس آیت کریمہ میں تو قلب کا لفظ نہیں آیا. آپ کو ذہن میں سوال آیا؟ نہیں آیا ہوگا, بچوں کے ذہن میں نہیں آیا ہوگا سوال, ہے ٹھیک ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ سوال طالب علم اور طالب اور متعلم کے ذہن میں آتا ہے, اور استاد کا شیخ کا کام یہ ہے کہ وہ اس کے سوال کا جواب دے, اسے اطمینان پہنچائے, یہ ذمہ داری ہے استاد کی. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ طالب علم ابھی اس سوال تک بھی نہیں پہنچتا, اس کے ذہن کو ایسی رسائی ابھی نہیں ملی کہ وہ سوال کرے, یا اس کے ذہن میں کوئی سوال آئے وہ نہیں پہنچتا, تب بھی شیخ کی استاذ کی ذمہ داری ہے کہ اگر متعلم کے ذہن میں سوال نہیں بھی آیا تو اس کا سبب ہے, چونکہ اساتذہ کرام بھی بیٹھے ہیں نا, تو میں دونوں سائڈز کو لے رہا ہوں. تو یہ استاذ کی ذمہ داری ہے اس کے ذہن میں سوال نہ آنے کا, یا طلبہ کے ذہن میں سوال نہ آنے کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ اس بات پر سوال وارد نہیں ہو سکتا, نہیں, ابھی اس کا ذہن اس سوال تک نہیں پہنچا. ایک سوال وارد کرنے کے لیے بھی اس کی ایک علمی سطح کی ضرورت ہے, کہ وہ ایک مرتبے تک, ایک سطح تک پہنچے, پھر جب وہ پہنچے گا ایک خاص سطح تک تو سوال وارد کرے گا, اس کے ذہن میں سوال کھڑا ہو جائے گا. تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ طالب علم یا متعلم ابھی اس سطح تک نہیں پہنچا کہ وہ سوال وارد کرے, مگر استاذ کو معلوم ہے, شیخ کو معلوم ہے
کہ یہ محل سوال ہے, اس جگہ پر سوال وارد بولیے ہو سکتا ہے. اس کے ذہن میں نہیں آیا تو اس سے دو سال بعد جو پڑھ کے تین سے چوتھے سال میں پہنچ چکا ہوگا اس کے ذہن میں آ جائے گا. اس کے ذہن میں نہیں وارد ہوا تو جو دو تین چار سال اور آگے بڑھ چکا ہوگا اس کے ذہن میں آ جائے گا. ان کے ذہن میں نہیں آیا کسی اور کے ذہن میں آ جائے گا. مگر یہ محل سوال ہے, محل بحث ہے, محل تفصیل ہے. اس لیے استاد کا کام ہے کہ وہ سوال کو از خود وارد کرے اور اس کا جواب دے, تاکہ کل کلاں جو آج نہیں تو کل اس کے ذہن میں سوال آنا تھا تو اس وقت استاد اس کے سامنے نہیں ہوگا. جب سوال ابھرے گا تو کس سے پوچھے گا؟ لہذا شیخ کا اور استاذ کا اور معلم کا اور مربی کا یہ کام ہے کہ وہ از خود سوال وارد کرتا جائے اور جواب بھی ساتھ دیتا جائے. یہ قرآن مجید کی بھی سنت ہے, اللہ رب العزت نے بھی ایسا کیا ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی صحابہ کرام کو امور سمجھاتے ہوئے ایسا فرماتے, ایسا کرتے, اور فقہاء کرام نے بھی ایسا کیا ہے, اور ائمہ علماء اکابر نے ایسا کیا. اس لیے وہ بطور فرض کر کے سوال وارد کرتے ہیں. یہ آپ فقہ میں پڑھتے ہوں گے, سارے تقدیراً سوال وارد کرتے ہیں, سوالات تقدیریہ, سوال تقدیری سوال وارد کرتے ہیں. ایسا فرض کر لیتے ہیں, ایسا گمان کر لیتے ہیں, اگر کوئی یہ پوچھے تو جواب یہ ہوگا, اگر کوئی یہ کہے تو جواب یہ ہوگا. اس وجہ سے فقہا وہ جو ممکن سوال کسی ایک مفروضہ پر یا کسی ایک قضیہ پر, کسی ایک مسئلہ پر وارد ہو سکتے تھے یا جن کا احتمال تھا وہ ساتھ ہی بیان کیے کرتے چلے جاتے. یہ فقہا اور ائمہ نے بہت عظیم کام کیا, اس سے علم کے بڑے بڑے عظیم خزانے اور ذخیرے تیار ہو گئے. اور سوال کرنا آدھا علم ہوتا ہے. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے جو بیٹے میں نے کہا کہ اس میں حیات القلوب کی بات ہم نے کہاں سے اخذ کی. یہاں تو یہ ذکر اب امن کان میتن, کہ ایک شخص جو مردہ تھا, تو ممکن ہے اس سے مراد کسی مردہ کی بات ہو رہی ہے, جیسے لوگ مر جاتے ہیں میت ہو جاتے ہیں, تو میت اس کی بات ہو رہی ہے. چونکہ آیت کریمہ میں قلب کا دل کا لفظ تو بیان ہوا نہیں, تو ہم کس طرح اخذ کریں گے کہ یہ موت القلوب یا حیات القلوب کی بات ہو رہی ہے؟ یہ سوال. تو اب اس کا جواب کہاں سے؟ اسی آیت کریمہ سے لے رہے ہیں, اسی آیت کریمہ سے لے رہے ہیں اس کا جواب. جیسے حیات البدن ہے اور موت البدن ہے, بدن کی زندگی اور موت ہے, اسی طرح حیات القلب اور موت القلب ہے. دل کی موت اور دل کی زندگی ہے, یا موت الروح ہے اور حیات الروح, روحانی جسمانی زندگی اور جسمانی موت کی طرح ہی انسان کی روحانی موت اور روحانی زندگی. جس طرح ایک بندہ صحت مند تناور, یہ بیٹوں کے لیے سمجھ لیں, صحت مند تناور ہوتا ہے, کوئی مرض اس کو لاحق نہیں ہوتی اور کسی قسم کا کوئی اور جسمانی عارضہ اس کو نہیں ہوتا لاحق, اسی طرح قلب بھی ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو کوئی مرض, کوئی لاحقہ, کوئی نقصان نہیں ہوتا. یہ اس کو پھر جب ایسا قلب, تو وہ قلب حی زندہ دل سے بھی اونچا درجہ ہو جاتا ہے, وہ قلب سلیم ہو جاتا ہے, یہ سلامتی والا قلب ہے. اسی طرح آپ دیکھتے ہیں بیٹے کہ انسان مریض ہو جاتا, انسان تو مرض کے بھی درجے ہیں, کبھی تھوڑی سی سر درد ہو جاتی ہے, کبھی نزلہ زکام ہو جاتا ہے, کبھی انفیکشن ہو جاتی ہے, بڑھتے بڑھتے معدے کی تکلیف ہے, گردے کی تکلیف ہے, ہیپیٹائٹس سی ہے, کینسر ہے, آدمی قریب مرگ ہو جاتا ہے. تو امراض کے بے شمار درجے ہیں, سمجھ گئے نا؟ اسی طرح سمجھیں
جیسے جسمانی امراض کے بے شمار درجے ہیں، اسی طرح قلب و روح کی امراض کے بھی بے شمار درجے. تو قلب مریض بھی ہوتا ہے، اس کو قلب سقیم کہیں گے. کیا کہیں گے؟ قلب سقیم. اور اس کی کئی اسقام ہیں، ان اسقام کے حساب سے پھر اقسام ہیں. وہ قلب مریض بھی کہتے ہیں اس کو، یہ قلب اس کا دل مریض ہے. تو دل کا بھی نزلہ زکام سے لے کے کینسر تک سارے مراتب ہیں. چھوٹی چھوٹی مرضیں بھی ہیں، اس کا بھی علاج. تو چھوٹی مرض ہوتی ہے، سر درد ہو تو کچھ نہ کچھ تو کرتے ہیں. یہ بیٹے میں تمہید کر رہا ہوں ساری، کوئی بھی مرض ہو تو علاج تو کرتے ہیں، ایک تو ہے دوائی سے علاج کرتے، ایک ہے کہ آپ کسی کو کہتے ہیں مساج کر دے تو اس سے علاج کرتے ہیں. تو اگر آپ نے مساج کر کے بھی علاج کیا تو اس کی جو سبب بنا تھا اس کی درد کا، اس کی تکلیف کا، اس کے ازالے کے لیے ریلیکس تو کیا نا. تو کسی جگہ سے بوجھ آیا تو اس بوجھ کو رفع کیا. تو دل پر بھی کبھی کچھ بوجھ آ سکتا ہے روحانی، تو رفع کیے بغیر، جیسے اگر آپ نے مالش بھی کروا لی یا کروا لیا مساج تو تب بھی درد چلی گئی، تو کچھ کیا تو گئی. اس طرح اس کو اس سے نجات دلائیں گے تو اس کا بوجھ چلے گا، نہیں تو بڑھتی چلی جائے گی. کچھ کریں گے تو کچھ بن جائے گا. حتیٰ کہ آپ سو جاتے ہیں، بعض اوقات تھکاوٹ کی وجہ سے سر درد ہو گئی، جسم تھک گیا، دردیں ہو رہی، آپ سو جاتے ہیں اور صبح اٹھے تو فریش ہو گئے، آپ نے اور کچھ بھی نہیں کیا. آپ کہتے ہیں میں نے کچھ نہیں کیا، یہ بھی غلط ہے. بھئی آپ نے بہت کچھ کیا، آپ نے نیند کی. نیند کیا اس کا مطلب کیا ہے؟ اس قلب کو مرض انشغال تھی، جسم کو مرض انشغال تھی، بہت زیادہ مشغول تھا کام کاج میں. جسم بہت زیادہ مشغول تھا کام کاج میں، آپ نے اس کو اس انشغال سے، اس شغل سے، بہت سارے کام کاج سے نجات دی، اس سے نجات دی اور اس کو فراغ دیا. جب اس کو اس کافی سارے اشغال جن میں جسم پھنسا ہوا تھا اور جو اس کو تھکا رہا تھا، دردیں دے رہا تھا، پریشان کر رہا تھا، ٹیمپریچر ہو رہا تھا، بے آرامی تھی، آپ نے اس کو آرام دیا. اور آرام کیسے دیا؟ کہ آپ نے کام کاج چھوڑ دیے، جن میں وہ مشغول تھا اس سے اس کو علیحدہ کر دیا. کیا؟ میں اس لفظ پہ، جن اشغال میں دن بھر وہ پھنسا ہوا تھا ان اشغال سے، شغل سے اس کو علیحدہ کر دیا. تو آپ کو نیند آ گئی، جو نیند آئی تو یعنی جسم ان اشغال سے خالی ہو گیا. تو بس وہ جو انخلا ہوا، انشغال کی جگہ پر انخلا ہوا، وہ چیزیں نکال دیں، ریسٹ ملا، تو اس کی مرض چلی گئی. اسی طرح روحانی اصطلاح میں، تصوف کی اصطلاح میں اس کو تخلی کہتے ہیں. تخلیہ یعنی آپ نے قلب کو خلوت دی اور غیر کی طرف قلب بہت مشغول تھا، مادی چیزوں کی طرف، حرص کی طرف، ہوا کی طرف، جسمانی طلب کی طرف، شہوات کی طرف، اپنی دنیا کی حاجات کی طرف، معاملات کی طرف بہت مشغول تھا، اسی دھیان میں تھا، دل رہتا تھا. تو بیٹے جس طرح جسم بہت مشغول ہو تو تھک جاتا اور بیمار ہو جاتا ہے، اس طرح قلب جب غیر از خدا، اللہ کے سوا، ما سوا اللہ میں بہت مشغول ہوتا ہے، بہت مشغول ہوتا ہے، تو وہ اس طرح وہ بھی مریض ہوتا ہے. اب جس طرح آپ نیند کرتے ہیں تو نیند کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے وہ اشغال نکال دیے اپنے جسم سے، ان سے الگ ہو گئے، تخلیہ کر لیا. تو جسم نے تخلیہ لیا تو صبح اٹھے تو فریش تھے،
اس طرح دل کو بھی ایک تخلیہ دینا ہوگا. جب ان اشغال کو نکال دیں گے تو صبح ہوگی دل پر تو وہ فریش ہوگا, دل کی صبح ہوگی تو فریش ہوگا. تو دل پر یاد رکھ لیں عزیزان محترم اور اساتذہ کرام اور معزز شیوخ, دل پر اسی طرح احوال وارد ہوتے ہیں جیسے احوال جسم پر وارد ہوتے ہیں. مگر فرق یہ ہے ہم چونکہ اہل جسم ہیں تو جسم پر جب احوال وارد ہوتے ہیں تو فوراً اس کا پتہ چل جاتا ہے, ہم دھیان دیتے ہیں اور ہم اس کا علاج کر لیتے ہیں. ہم چونکہ اہل حال نہیں, حال اسی طرح احوال قلب پر بھی وارد ہوتے ہیں, اور جب تک اس کے لیے باطنی آنکھ کھلی ہوئی نہ ہو اور باطنی جو جس طرح ذہن آپ کے جسم کی دردوں کو کون فیل کرتا ہے, یہ بھی ایک نظام ہے, وہ آپ کی ایک بیداری ہے. اگر آپ مدہوش ہوں تو پتہ چلے گا, ڈاکٹر چیر پھاڑ بھی دیں آپریشن بھی کریں تو مدہوشی ہو انجیکشن کیا ہوا ہو تو آپ کو پتہ چلے گا درد ہو رہی ہے. تو کب پتہ چلتا ہے, جو ہی آپ ہوش میں آتے ہیں, جب آپ ہوش میں آتے ہیں تو اس وقت پتہ چلتا ہے نا, او بہت درد ہو رہی ہے ڈاکٹر صاحب بہت درد ہو رہی ہے, پھر وہ پین کیلر دیتا ہے. ہوش میں آتے ہیں تو درد کا پتہ چلتا ہے نا, تو درد تو پہلے بھی ہو رہی تھی مگر آپ کو پتہ نہیں تھا, کیوں؟ آپ ہوش میں نہ تھے. جس طرح جسمانی ہوش ہے نا, دماغی ہوش ہے, اسی طرح ایک روحانی ہوش بھی ہے, اس کو یقظہ کہتے ہیں, اس کو یقظہ کہتے ہیں, اس کو انتباہ کہتے ہیں, اور بے ہوشی کو نوم کہتے ہیں. تصوف روحانیت اور معرفت کی دنیا میں یہ سویا ہوا ہے, اس کا قلب نائم ہے سویا ہوا, اس کا قلب بیدار ہے. جب بیداری روحانی طور پہ جب بیداری ہوتی ہے اور ہوشیاری ہوتی ہے, ہوش آتا ہے. ہوشیاری کسے کہتے ہیں؟ ہوش میں رہنا. جب ہوشیاری یعنی بیداری اور ہوشیاری آتی ہے, اس کے لیے تصوف میں اصطلاح استعمال ہوتی ہے یقظہ. تو جب آدمی سویا ہوا ہے تو سونے کے بھی درجے ہیں. میں نے زندگی میں ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں, ان کی نیند ایسی بھی دیکھی ہے, اپنی زندگی میں خود دیکھی ہے. ہم جب چھوٹے ہوتے تھے محلے میں گلی کوچوں میں تو لوگ لڑکے شرارتیں کرنے والے چارپائی اٹھا کر ایک بندے کی دوسرے محلے میں جا کے رکھاتے تھے اور اس کو پتہ ہی نہیں چلتا تھا نیند میں مدہوش. یہ مدہوشی کا ایک عالم ہے, میری بات سمجھے؟ یعنی اٹھا کے چارپائی لے جا رہے ہیں دوسرے محلے میں جا کے رکھا رہے ہیں اور صبح کسی اور کے دروازے کے آگے رکھتے ہیں, دروازے والے صبح نکلتے ہیں وہ اس سے جھگڑا کر رہے ہیں, وہ اس سے جھگڑا کر رہے ہیں, بھائی ادھر ہمارے ادھر کیوں سوئے ہو ہمارے گھر کے سامنے. وہ کہتا ہے میں نہیں سویا, مجھے کوئی چھوڑ گیا. وہ کہتے کون چھوڑ گیا, لڑائی جھگڑے ہوتے تھے. یہ جو مدہوشی نیند اس حد تک بھی کئیوں کی ہوتی ہے, اس کا روحانی معنی کیا ہے؟ یہ غفلت ایک نیند ہے, غفلت نیند کی مانند ہے. جب آپ تصوف کی اصطلاح میں آ جائیں گے تو اس کو غفلت کہیں گے, اور غفلت یہ نیند ہے, اور بہت بڑھ جائے تو یہ مدہوشی ہے. تو ایسے لوگ بھی ہیں کہ ہلاکت انتہا کی ہو جاتی ہے روحانی, مگر تب بھی مدہوش رہتے ہیں, ان کو پتہ نہیں چلتا کہ میں کتنا لٹ گیا اور کتنا برباد ہو گیا اور میرا کچھ بھی نہیں بچا, پتہ بھی نہیں چلتا. اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کی نیند بڑی کچی ہے. واہ واہ واہ, خوش نصیب ہیں وہ لوگ. نیند تو فطری چیز ہے نا, نیند تو آنی ہے. یاد رکھ لیں یہ جو ہلکی سی نیند ہے جھونکا آتا ہے, یہ اہل حال اور اہل قلب کو بھی نیند آتی ہے, مگر ان کی نیند مدہوشی نہیں ہوتی. جیسے کئی لوگ سوتے ہیں اور تھوڑا سا آدمی قدموں کی آہٹ سے چل پڑے تو کئیوں کی آنکھ کھل جاتی ہے نا, اتنی آہٹ سے بھی آنکھ کھل جاتی ہے. اولیاء اللہ کی اگر روحانی نیند آ جائے تو آہٹ سے بھی آنکھ کھل جاتی ہے, یا ان کی روحانی نیند ہوتی نہیں ہے, بیدار رہتے ہیں. اور اگر کبھی تھوڑی بیداری میں ہلکی سی تقاضائے بشریت
نیند اور غفلت دخل ہو جائے تو ہلکی سی روحانی آہٹ سے بھی آنکھ کھل جاتی ہے، یعنی ان کا یقظا کا حال اتنا قوی ہوتا ہے، ان کا انتباہ، ان کا یقظا کا حال بڑا قوی ہوتا ہے. تو مقصد یہ ہے کہ یہ احوال جو جسم پر وارد ہوتے ہیں، یہی احوال قلب پر بھی وارد ہوتے ہیں، اور قلب کی امراض اور پھر اس کے درجہ بندی ہے. چلتے چلتے کینسر تک، ناقابل علاج تک بھی چلا جاتا ہے. تو وہ پھر گناہ صغیرہ کے اثرات سے، حتیٰ کہ غفلت کے اثرات سے شروع ہوتا ہے اور کفر و شرک کے احوال تک چلا جاتا ہے. پھر جس طرح، اسی طرح ایک سٹیج آتی ہے بیٹے، جب مرض بندے کو موت کے جھولی میں دھکیل دیتی، موت کی گود میں بندہ مر جاتا ہے، آپ کہتے ہیں میت ہے. تو جس طرح جسم میت ہو جاتا ہے، اس طرح ایک سٹیج آتی ہے جہاں مرض اپنی انتہا کو پہنچ کے الٹیمیٹلی قلب بھی مر جاتا ہے. وہ قلب میت ہے، وہ قلب میت ہے. تو اب قرآن مجید استعمال کرتا ہے کبھی استعارہ کی زبان، کبھی صریح کے انداز میں، کبھی استعارہ کے انداز میں، کبھی حقیقت میں، کبھی مجاز میں. قرآن مجید کی اپنی بلاغت ہے اور کمال بلاغت ہے، اپنے انداز میں چلتا ہے. تو ایسے کلام کو پھر معنی سمجھنا چاہیے کہ یہاں میت سے مراد قرآن کا کون سا میت ہے، دل کا، روح کا میت ہے یا جسم کا میت ہے. تو جب اس آیت کریمہ پہ آپ غور کرتے ہیں تو جو تمثیل دی گئی ہے، تمثیل سے اس آیت کی موت اور حیات کا معنی متعین ہو جاتا ہے بطریق تمثیل. جب آپ علم البلاغت پڑھیں گے، حضرات اور بلاغت کا علم، تو اس کے اندر بہت ساری، اس پر بھی کتاب میری چھپ رہی ہے، اب وہ علوم القرآن کی کتاب میں، علوم القرآن کی ایک زخیم کئی سو صفحات کی کتاب ہے، تیار ہو گئی ہے. ابھی میں نے آخری اس کو پریس میں گرین سگنل دینا ہے بھیجنے کے لیے، تو فاروق رانا کو کہا ہے کہ مسودات لے کے آج شام کو آ جائیں، تو اس کو بھی میں گرین سگنل دے دوں گا تو پریس بھیج دیں گے، ساتھ لگا دیں گے. میں نے کہہ دیا اس کا اردو ترجمہ شروع کر دیں، جو آپ میں سے کرنا چاہے تو اردو ترجمہ کر دیں گے، اور پھر اس کا انگلش ترجمہ بھی کسی کو دے دیں گے. تو وہ اس کے اندر چیزیں میں نے لکھی ہیں کہ کس طرح بعض اوقات اصل معنی کے تعین تک آپ رسائی تمثیل کے ذریعے بھی پاتے ہیں. یہ بلاغت کی اقسام میں سے ہے، اس تمثیل کے ذریعے اصل معنی تک رسائی ہوئی ہے. وہ کیا فرمایا، کیا وہ شخص جو مردہ تھا، فاحیینا، اور ہم نے اس کو زندہ کر دیا. اب اگر اس سے مراد جسمانی موت لی جائے تو سن لیں، تو پھر تمثیل جسمانی موت سے مراد یہ جو اس وقت ہم ہیں، تو اس میں تو زندگی پہلے ہے اور موت بعد میں آئے گی. اس جسمانی موت اور حیات کی ترتیب کو دیکھیں تو ہم تو اس وقت زندہ ہیں، ہر شخص زندہ ہے، تو بعد میں موت آئے گی. تو یہ جو اومن کان میتن فاحییناہ، فاحیینا تعقیب کے لیے ہے کہ وہ مردہ تھا، ہم نے اس کو زندہ کر دیا، تو یہ تو ترتیب ہی درست نہیں بیٹھتی اگر مراد اس سے جسمانی موت اور حیات لی جائے. یہاں تک سمجھ گئے جی؟ اچھا، اب اس کا کوئی معنی دوسرا کہہ سکتا ہے کہ نہیں، اس سے مراد یہ جسمانی حیات اور بعد ازاں جو موت آتی ہے جس کے بعد آدمی برزخ میں داخل ہوتا ہے، وہ مراد نہیں، بلکہ اشارہ ادھر ہے. میتن یعنی عدم تھا، معدوم تھا، پیدائش سے بھی پہلے گویا میت کی طرح تھا. تو وہ ہم معنی مجاز کی طرف چلے گئے حقیقت کو چھوڑ کر، تو حقیقت کو چھوڑ کر مجاز کی طرف جانے کا کوئی قوی جواز ہونا چاہیے. قوی جواز کے بغیر مجاز کی طرف نہیں جا سکتے. کیوں؟ اگر حقیقت متعذرہ ہو، ممکنہ نہ ہو، اس کا معنی بیٹھتا نہ ہو اپنی جگہ پر، سمجھ نہ آئے، اس کا اطلاق نہ ہو سکے، جڑے نہ اس مضمون میں، تو پھر حقیقت سے مجاز کی طرف کرتے ہیں نا انتقال. تو یہاں تو ایسی کوئی چیز عذر کی نہیں ہے. اور پھر تیسری چیز، اگر سٹل کوئی اصرار کرے کہ نہیں وہ میت کی مانند ہے یعنی معدوم ہے،
تو فاحییناہ کا معنی ہوا کہ ہم نے پیدا کر دیا, ماں کے بطن سے پیدا ہوا, تو پھر تو وہی حیات ہے. تو کیا ماں کے بطن سے جو پیدا ہونے والا وہ تو گمراہ ہے ہی نہیں, وہ تو معصوم ہے. تو اس موت اور حیات کا آگے چل کے, اور وہ چلتا ہے نور لے کر دنیا میں, اور اس کی مثال اس جیسی نہیں ہے, وہ شخص کی مثال یا اس کی مثال اس جیسی نہیں ہے جو گمراہی کے اندھیروں میں بھٹک رہا ہے, تو یہ تمثیل بھی درست نہیں بنتی. ادھر تو گمراہی کو بیان کیا جا رہا ہے. کمم مثلہ فی الظلمات لیس بخارج منہا, وہ شخص جو گمراہی کے اندھیروں میں بھٹک رہا ہے, گمراہیوں میں بھٹک رہا ہے اور اس میں سے نکل نہیں سکتا. گویا گمراہیوں میں ہونا اس کی ایک حالت ہے, وَلَيْسَ بِخَارِجٍ مِّنْهَا, اور گمراہی میں سے نکلنا یہ اس کی دوسری حالت ہے. تو جب اس آیت کریمہ کے دوسرے حصے نے ایک شے کا تعین کر دیا کہ تمثیل دیتے ہوئے جب دوسرے شخص کو پیش کیا تو وہ شخص ہے جو گمراہی کے اندھیرے میں, لیس بخارج منہا, اور وہ گمراہی سے نکل نہیں سکا. نکل نہیں سکا سے مراد گمراہی سے اندھیرے سے نکل کے نور کی طرف نہیں جا سکا. گمراہی کے اندھیرے میں بھٹک رہا ہے, اسے ابھی نور نہیں ملا, خروج من الظلمات نہیں ملا اس کو, لیس بخارج منہا, تو نور کی طرف نہیں منتقل ہو سکا. تو جب یہ حصہ متعین ہو گیا تو پھر جس کے ساتھ تمثیل دی جا رہی ہے وہ معنی واضح ہو گیا کہ وہ میت سے مراد بھی میت البدن نہیں, میت القلب اور میت الروح ہے, اور وہ شخص ہے جو اندھیروں میں بھٹک رہا ہے. تو اس قرآن مجید نے کمم مثلہ فی الظلمات کو میت کے ساتھ تمثیل دی. تو وہ شخص جو گمراہی میں ہے, وہ گمراہی بیٹے عقیدے کی گمراہی بھی ہو سکتی ہے, وہ اعتقاد کی گمراہی بھی ہو سکتی ہے, وہ حال باطن کی گمراہی بھی ہو سکتی ہے, وہ گمراہی میں ہے, اس کو ہدایت نہیں ملی. اللہ کے نبی کی ہدایت پہ نہیں آیا, قرآن کی ہدایت پہ نہیں آیا, ہدایت ربانی پہ نہیں آیا, ہدایت وحی ربانی پر نہیں آیا, ہدایت قلبی پر نہیں آیا, ہدایت روحانی پر نہیں آیا. جس طرح کی بھی گمراہی ہے تو اسی گمراہی سے نکلے گا تو اسی سطح کا ایک نور ملے گا اس کو. تو وہ گمراہ ہے, وہ موت ہے, اس لیے آیت کریمہ بیان کرتی ہے اب امن کان میتن, وہ شخص جو گمراہ تھا, کفر میں تھا, شرک میں تھا, یا دلالت میں تھا, گمراہی میں تھا, عملاً فسق میں, فجور میں, کفر میں, شرک میں, کسی بھی سطح کی گمراہی میں تھا, فَأَحْيَيْنَاهُ, تو اس سے مراد اس گمراہ شخص کو قرآن مجید نے میت کہا ہے, میت میتن, تو وہ میت القلب تھا. فَأَحْيَيْنَاهُ, سو ہم نے اس کے دل کو زندہ کر دیا, اس کو اس گمراہی سے اس کے دل کو نکال لیا, نور ایمان دے کر, نور ہدایت دے کر, نور سنت دے کر, نور تقویٰ دے کر, نور معرفت دے کر, جیسی گمراہی تھی ویسا نور نکال کیا, خارج منہا, جب نکالا تو اس طرح کا نور عطا کیا. اب بیٹے یہ بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی کہ قرآن مجید نے یہاں دل کا مردہ بیان کر دیا. کچھ لوگ دلوں سے مردہ ہوتے ہیں, دل ان کا میت ہوتا ہے, اور اللہ ان کے دلوں کو زندگی عطا کرتا. اب اس میں کوئی شک رہ گیا اس پوری وضاحت کے بعد؟ شک تو نہیں رہ گیا, اسی شک کو دور کرنا تھا, کیونکہ بات کی ابتدا ہی شک کو دور کرنے سے ہوتی ہے بیٹے, ورنہ آگے قدم ہی نہیں چل سکتا, ایمان کا راستہ ہی نہیں کھلتا. اللہ رب العزت نے ابتدا کی, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, سورہ بقرہ کی, قرآن مجید کا تعارف کرواتے ہوئے, الف لام میم, ذالک الکتاب لا ریب فی, ذالک الکتاب لا ریب فی, یہ وہ کتاب ہے جس میں شک کی گنجائش ہی نہیں. تو جب تک شک رہے کیا, اس وقت تک علم نہیں آتا, اس وقت تک علم نہیں آتا.
مرتبے ہیں. یا جہل ہوتا ہے اس سے نکلتا ہے تو وہم میں جاتا ہے بندہ, اس سے نکلتا ہے تو شک کے مرتبے میں آتا ہے, اس سے نکلتا ہے تو ظن کے مرتبے میں جاتا ہے, ظن سے نکلتا ہے تو علم کے مرتبے میں جاتا ہے. باٹم لائن جہل ہے, آخری جہل ہے, اور کمال کا آخری نقطہ علم ہے. تو جس کو جہالت کہتے ہیں, جہل اور علم کے درمیان تین منزلیں ہیں, وہم کی, شک کی اور ظن کی. بولیے بیٹی, پانچ چیزیں یاد ہو گئی کیا؟ باٹم لائن کیا ہے؟ جب بندہ کچھ ہی نہیں جانتا وہ کیا ہے؟ جہل. اس سے نکلے تو اونچا آیا, تو پھر وہم. آپ کہتے ہیں مجھے یہ خیال آ رہا ہے, وہم ہے مجھے اس طرح کا, تو اس میں کچھ نہ کچھ داخل ہو جاتا ہے. وہم سے آگے نکلے تو پھر شک, وہم سے طاقتور ہوتا ہے. شک 50% پر آ جاتا ہے, آدھا ادھر اور آدھا ادھر. پھر شک سے بھی آپ نکلتے ہیں تو پھر مرتبہ کیا آتا ہے؟ ظن کا. ظن 75% کی طرف چلا جاتا ہے, یعنی 50% اور 100% کے درمیان کہیں بھی اوپر نیچے وہ ظن ہو جاتا ہے. تو ظن سے بھی نکلتے ہیں چونکہ اس میں گمان رہتا ہے غلطی کا امکان, تو نکلتے ہیں. تو جب 100% ہوتے ہیں, 99% تک بھی ہو تو ظن کہتے ہیں, علم نہیں کہتے. اس لیے کچھ علماء علم کے ساتھ لفظ علم قطعی یوز کرتے ہیں اور کچھ قطعی کا لفظ یوز نہیں کرتے, تو مراد اس سے علم قطعی ہی لیتے ہیں, ورنہ علم ظنی کہہ دیں گے. تو علم پھر آخری درجہ ہے. تو شک درمیان میں ہے تو اس سے نکالا اللہ پاک, اس میں کوئی شک کی جگہ نہیں ہے, ریب کی جگہ نہیں ہے. اور جو ریب ہے وہ تینوں چیزوں کو کور کرتا ہے. ریب جہل کو بھی کور کرتا ہے, وہم کو بھی کور کرتا ہے, شک کو بھی کور کرتا ہے, ظن کو بھی کور کرتا ہے. علم یقینی دیتا ہے. فرمایا جب قرآن سے لو تو یقین کے ساتھ لو. چاروں نچلے درجے قرآن کی شان نہیں ہے, چاروں نچلے درجے قرآن کے علم کی شان نہیں ہے. تو یہ بیٹے آپ دیکھیے, یہ کہہ کر لا ریب فیہ تب کہا ہدل للمتقین, یہ ہدایت ہے متقین کے لیے. آپ اس ترتیب کو دیکھیں, تو جب تک شک رہتا ہے ہدایت نہیں آ سکتی. باپ آپ کی میں زندگیوں کو ایڈریس, ابھی وہ سبجیکٹ تو شروع نہیں ہوا, تو چلو کر دیا تو انشاءاللہ نشستیں ہوتی رہیں گی بیٹے. میں چاہتا ہوں کہ جتنی نشستیں بھی ہوں یہ موضوع انشاءاللہ مکمل ہو جائے. تو اس سے قرآن مجید سے کیا اخذ ہوا بیٹے؟ اگر شک رہے تو ہدایت نہیں آتی. بولیے, شک رہے تو ہدایت نہیں آتی. اس کو دہرائیں سبق کو. لہذا ہدایت کے لیے آپ کو شک سے نکلنا ہے. اب آپ ایمانداری سے کہیں بیٹے, زندگی میں کتنے پرسنٹ شک رہتا ہے ہماری زندگی میں؟ ایسے بولیں, کتنے پرسنٹ ہر چیز کے اندر کتنے پرسنٹ شک رہتا ہے؟ متشکک رہتے ہیں. کتنے پرسنٹ شک کے حال میں ہوتے ہیں؟ ٹھیک ہے, تو اب آپ خود سوچیں, جب ہم رہتے ہی شک کی دنیا میں ہیں تو ہدایت کہاں سے ملے؟ آپ کو سمجھ آ گئی بیٹے بات؟ لہذا آج کا گویا یہ فقہ القلوب کے باب میں یہ خاص سبق ہو گیا. پہلا بھی سبق ہوا جو میں نے آپ کو اقسام اور مراتب امراض اور صحت کے بتائے, مرض اور صحت کی قلب کی, مگر یہ کہ اگر شک کی زندگی میں رہے تو ہدایت نہیں مل سکتی. پھر آدمی آرزو رکھتا ہے ساری زندگی, ایک ایسی آرزو جو پوری نہیں ہو سکتی. اب وہ بندے کی آرزو ضرور ہے مگر اللہ کا قانون اس کے خلاف ہے, کیسے پوری ہو؟ ہم رہتے بھی اچھا, کیونکہ شک میں تردد ہے. کیا بولیے؟ شک میں تردد ہے اور ہدایت میں تحقق ہے. ہدایت میں تحقق ہے, تو دونوں چیزیں متضاد ہیں بیٹے.
شک میں بندہ کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی اندر, لا الہ الا ولا الہ ہا اولا, کبھی ادھر ادھر بھی نہیں ہوں, ادھر بھی نہیں ہوں, ادھر بھی ہوں ادھر بھی ہوں, سمجھ نہیں کہاں ہوں, کدھر جاؤں, کیا سوچوں, کیا رائے بناؤں, اتنا تردد رہتا ہے تو ہدایت نہیں آتی بیٹے اس دل میں. لہذا آج کا سبق یہ ہے کہ تردد سے شک سے نکلیں, یہ بھی امراض قلب میں سے ہے. تو قلب زندہ کیسے ہو, وہ تو خود تردد میں, تردد امراض قلبی میں سے, شک امراض قلبی میں سے, شک امراض قلبی میں سے, تو اس میں ہدایت نہیں داخل ہوتی. اور دیکھیں پھر اب ایک ترتیب بتا دیتا ہوں تو پھر آپ کو آگے انشاءاللہ سمجھ آ جائے گی بات کی. تو پھر فرمایا ہدل للمتقین, تو شک ختم کیے بغیر ہدایت ممکن نہیں. اللہ پاک کی کیا شان ہے, اس نے ہدایت کو سیاق اور سباق کے ذریعے دو شرطوں کے اندر محدود محفوظ کر لیا ہے. ایک شرط ہدایت کے لیے پہلے بیان کر دی ہے, ایک شرط بعد میں بیان کر دی ہے, یعنی ایک دائرہ ہے اس کے اندر ہدایت کو نیوکلیس بنا کے رکھ دیا. پہلے شرط کیا ہے, شک سے نکلو, کیا دوسری ہدایت, دوسری شرط کیا ہے, تقوی اختیار کرو. ہدایت متقین کے لیے ہے, غیر متقین کے لیے نہیں. غیر متقین کے لیے یعنی ہدایت کاملہ. یہ منطق میں پتہ نہیں رسالے اب منطق کے کوئی پڑھاتے ہیں یا نہیں, ایک زمانے ہیں شروع میں تو یہ تقسیم کرتے ہیں علماء منطق میں اور فلسفے میں اور علوم عقلیہ میں, یعنی ہدایت کو اراۃ الطریق اور اسال الی المطلوب کی تقسیم کرتے ہیں. یہ بھی ہدایت ہے بھائی, آپ جا رہے ہیں تو کسی نے پوچھا بھائی میں نے مورل ٹاؤن منہاج القرآن سیکرٹریٹ جانا ہے, گوشہ درود جانا ہے, جامعہ اسلامیہ منہاج القرآن جانا ہے, کھڑے ہیں مال روڈ پر, تو کہہ دے گا بھائی اس طرف چلے جاؤ, وہاں سے دائیں ہاتھ مڑ جانا, پھر بائیں مڑ جانا, پھر ایک لمبی سڑک آئے گی, نہر آ جائے گی, پھر بائیں مڑنا, پھر آگے دائیں, پھر دائیں مڑ جانا, پھر بائیں مڑنا, چلتے چلتے اندر آ گئے, وہ وہیں کھڑے اس نے بتا دیا. اس کو کہتے ہیں اراۃ الطریق. اب راستہ دکھا دینے سے یہ جو یہ بھی ہدایت, اس کے بعد بھولنے کا کتنا امکان رہتا ہے, بولیے, بھولنے کا بہت امکان رہتا ہے. وہی نہیں بھولتا کیا, جو متخصص سے ترک ہے, جس کو طریق معلوم ہے. تو اس کو تو نہ طریق معلوم ہے نہ ترک معلوم ہے, تو وہ تو بھولے گا, پہلی بار آیا اکیلا ہے وہ تو بھولے گا, جگہ جگہ بھولے گا, کئی جگہ ایک جیسی لائٹ نظر آئی. سارا ہمارا ایک بابا ہوتا تھا, میں شادمان جب ہم رہتے تھے یہاں آنے سے پہلے سمن آباد, تو بابا اویس ہمارا ڈرائیور ہوتا تھا. تو ایک دن مجھے لا رہا تھا, ہم سب تھے گاڑی میں, تو غلط سڑک پہ مڑ گیا. ہمارا گھر تھا جسٹس شریف سکیم میں سمن آباد, تو ایک چوک پہلے مڑ گیا. جب مڑا آگے دور تک چلا گیا تو اپنے ماتھے پر ہاتھ مارا, کہتے ہیں وہ میری ایک ہی نشانی سی ہوئی, ظالمہ نے پٹ لی. میں کہ بابا اویس کی ہو گیا, کیڑی نشانی, کہتے ہیں حضور اتھے لیٹر بکس ہوتا سی ایک سرخ نہیں, اس میں اس کو لیٹر بکس جو سرخ رنگ کا ہوتا تھا, ہندی زبان میں اس کو کہتے ہیں پتھر گھسیڑ. یہ پتا ہے کسی کو, کسی کو پتا ہے, ہاتھ کھڑا کر, لیٹر بکس جو سرخ رنگ کا خالص ہندی لیٹر بکس, تو انگلش کا لفظ ہے نا, اردو نے تو ہاتھ اٹھا لیے, اردو نے اس کے بدل میں کوئی لفظ نہیں بنایا, اردو نے تو انگریزی کا لفظ ہی لے لیا لیٹر بکس. کیا اب کہیں جی یہ تو انگلش کا چھوڑے, اردو کا کوئی اپنا لفظ کوئی نہیں, ہندی میں ہے. کیا ہندی میں ہے, پتھر گھسیڑ. کیا نام ہے, پتھر گھسیڑ. پتھر ہندی زبان میں کہتے ہیں خط کو, تو وہ خط کو پنجابی اصل ہندی سے آیا ہے پنجابی, وہ جو پتھر ہے خط, اس کے اندر ہاتھ گھسیڑ کے تو ڈالتے نہیں تھے, پھینکتے تھے,
اس کی پورے اس کے فعل کو دیکھ کر اس کا نام پتھر گھسیڑ رکھ دیا گیا. یہ ہندی کی ان کی لغت کا لفظ ہے. اسی طرح چلو بات آ گئی ہندی میں, یہ جو بائسیکل ہے یا سائیکل یہ اردو کا لفظ ہے. اردو کے پاس کوئی لفظ نہیں, اردو زبان کے پاس. مفتی صاحب سائیکل چلایا ہے نا آپ نے عمر میں, مگر اس کا انگریزی زبان کا یہ لفظ ہے لے لیا ہے اردو نے, اس کا اپنا زبان کوئی نہیں. جب میں بہت سارے لفظ تو ہندی زبان میں ہے, اور بڑا دلچسپ ہے ہندی زبان میں سائیکل کو ہندی زبان میں کہتے ہیں پکڑ چڑھ بھمیری. انہوں نے گھسیڑ دیا لفظ, بس بن نہیں پکڑ چڑھ, یعنی پہلے اس کے وہ نہیں ہوتا جو ہینڈل, پکڑ چڑھ بمبیری, پھر وہ گول گھومتی. پکڑ چڑھ بمبیری کہتے ہیں بائسیکل کو. ریلوے اسٹیشن آپ بولتے ہیں جی, اردو میں کوئی لفظ ہے مفتی صاحب؟ کوئی ہے اردو میں لفظ؟ ریلوے انگلش کا لفظ ہے تو اردو میں نہیں ہے. اس کا بھی ہندی میں ہے, ہندی میں اس کو کہتے ہیں بک بک اڈا. بک بک اڈا. بس مجھے اپنے ذرائع سے یہ کل تین لفظ معلوم ہیں کہ ہندی نے اپنی زبان میں خاص لفظ بنا رکھے ہیں. تو میں بتا کیا رہا تھا, تو اس نے کہا جی وہ میرا پتڑ گھسیڑ تھا یہاں, یعنی لیٹر بکس تھا تو وہی پٹ لیا کسی نے, میں رستہ بھول گیا, میں گلی نظر نہیں آ رہی. میں تب جا کے سمجھ آئی کہ بابا بوائز بھول گیا. میں نے کہا بابا وہ چوک تو اگے ہے جی, تو غلط گلی مڑ گیا تے پتھر گھسیڑ کے تو ملے تینو, وہ پٹیا کسی نے نہیں, ہو اپنی جگہ قائم ہے پر تو غلط گلی سے آ گیا. اوہو, پھر واپس مڑا, پھر مین روڈ پہ گئے, پھر چوک میں آئے تو پھر ہماری گلی کے سامنے جو آتا تھا لیٹر وقت پھر وہ آ گیا. کہتے نا میں تو اے نشانی رکھی جی, یہ دیکھتے تو مگر جانا. میرا مطلب ہے اچھے اچھے ڈرائیور بھی نشانی کے بغیر نہیں جائے سفر جاتے, بھولتے, تو نشانیاں رکھنی پڑتی ہیں. نشانیوں سے رستے ملتے ہیں بیٹے, نشانیوں سے. وہ ذات بے نشان ہے. کیا وہ بے نشان ہے؟ مگر اس نے اپنے تک پہنچنے کے لیے نشانات بنائے, نشانیاں بنائی ہیں. اپنے تک پہنچنے کے لیے نشانیاں بنائی ہیں, وہ طرق بنائے ہیں, نشانیاں بنائی. ان نشانیوں سے بے نشان کی راہ ملتی ہے. نشانیوں سے بے نشان کا پتہ چلتا ہے, نشانیوں سے بے نشان کا راستہ ملتا ہے. تو ارشاد فرمایا کہ ہدایت درمیان میں ہے, پہلے شرط اس سے نکلو شک سے, اگلی شرط تقویٰ. اب آپ کے ذہن میں اگر یہ سوال آ جائے کہ یہ دو شرطوں کا آپس میں کیا تعلق ہے, ہدایت سمجھ آ گئی تو ادھر ریب ہے, شک ہے, ادھر تقویٰ, ان کا کیا تعلق ہے, وہ بھی سمجھ لیں بیٹے. ہدایت کا نام میں نے کہا تحقق ہے, اور شک کیا ہے؟ تردد ہے. اور جو تقویٰ ہے وہ تمسک ہے. تقویٰ کیا ہے؟ تمسک, اللہ کے حکم کا, اللہ کا دامن تھام لینا, پکڑ لینا, کچھ ہو جائے چھوٹنا نہیں, گھسیٹتے رہے حالات, حالات گھسیٹتے رہے, آپ کو دامن نہیں چھوڑنا. جو اس نے حکم دے دیا وہی کرنا ہے, جس سے منع کر دیا وہ چھوڑ دینا, یہ تمسک ہے. جس سے وہ راضی ہو گیا بس اسی راہ پہ چلنا ہے, جس راہ پہ چلنے سے ناراض ہوتا ہے اس پر کبھی قدم ہی نہیں رکھنا. جس کام سے وہ خوش ہے وہ کرنا ہے, جس سے وہ ناراض ہوتا ہے یا اس کی ناراضگی کا امکان بھی ہے تو وہ چھوڑ دینا ہے, یہ امر ہے وہ نہیں ہے. تو جب اتنے یقین کے ساتھ آپ اس کو پکڑ لیتے ہیں تو تمسک ہے, اور تمسک تردد کی حالت میں نہیں ہو سکتا. تمسک تردد کی حالت میں, جب یقین کامل ہوگا تو تمسک ہوگا, آدمی تب چمٹے گا کسی سے.
پھر کوئی دھتکارتا بھی رہے پھینکتا بھی رہے, جب سمجھ آ گئی کہ حق یہی ہے تو دھتکار دے, منہ ادھر کرے چہرہ کرے نہ کرے, بلائے نہ بلائے, دے نہ دے, لے لے نہ دے, عمر بھر ترسائے, جیسا چاہے وہ کرتا رہے. جب پتہ آگے چل گیا کہ حق وہی ہے پھر بندہ چھوڑتا ہی نہیں. تو مجھے 100 دھکے دے دے میرے مولا, مجھے نہ ڈال لکما, پھینک دے, کچھ کر, میں نے در نہیں چھوڑنا. مجھے پتہ چل گیا نا کہ در یہی ہے. اب آپ سمجھ گئے نا بات کو جی. تو جب یہ اس درجے کا یقین ہوتا ہے تو تب ہی ممکن ہے تمسک, تب ہی تمسک ممکن ہے, ورنہ اس درجے کا تمسک کوئی کر ہی نہیں سکتا. کہاں تک چمٹے گا؟ خواہش آج پوری نہیں ہوئی, ایک دعا پوری نہیں ہوئی, دوسری نہیں ہوئی, تیسری نہیں ہوئی, 500 دعائیں, 1000 دعائیں, 10 سال گزر گئے, ایک بھی نہیں پوری ہوئی. تو اگر ایک رتی برابر بھی تردد ہوگا نا, تو الٹیمیٹلی بندہ سوچے گا کہ میری دعا قبول نہیں ہونی ہے. بس یہ خیال آیا, تمسک ٹوٹ گیا. تمسک میں آپ نہیں رہتے, میں نہیں رہتا. میرے ساتھ یہ ہوا, میں ہی, بیماریاں میرے واسطے ہی لکھیاں نے, تکلیفاں میرے واسطے ہی لکھیاں نے, کمزوریاں میرے واسطے لکھیاں نے, محرومیاں میرے واسطے ہی لکھیاں نے. آپ سمجھ گئے نا, باقی ہر کوئی کامیاب ہے, فلاں فلاں. جو یہ خیال آیا تو آپ تردد میں چلے گئے, تردد میں چلے گئے. اس لیے تردد اور تمسک دو متضاد چیزیں ہیں. تمسک میں تردد کی گنجائش نہیں ہے, کچھ ملے یا نہ ملے جمع یہی رہنا ہے. وہ مسکرائے, ہنس کے دیکھے یا پرواہ ہی نہ کرے, پوچھے بھی نہ, تب بھی جڑا وہیں رہنا ہے. ہم تو اتنا, کوئی پوچھے تو خوش رہتے ہیں, جو نہ پوچھے 2-4 بار ہو جائے تو ہم متردد ہو جاتے ہیں. ہمارا تو یقین ہی اتنا ہے نا, ہم اس کو یقین کہتے ہیں, ہم تماشے کو یقین کہتے ہیں. کیا اب آپ کو بیٹے سمجھ آ گئی بات کی, کہ وہ تردد کا درجہ تھا, یہ تمسک ہے. تو دو شرطیں پوری ہوں تو ہدایت ملتی ہے, تحقق ہوتا ہے. تردد سے نکلے 100%, تمسک, کامل تمسک کو حاصل کریں, دو شرطیں پوری کرنے والا ہدایت یافتہ ہوگا, یعنی اس کو تحقق نصیب ہوگا. کیا؟ اب جب یہ تحقق نصیب ہوگا, یہ بات سمجھا کر تب اگلی آیت وارد کی ہے, فرمایا الذین یؤمنون بالغیب. پھر جب یہ تحقق مل جائے نا تو ان کی شان بیان کی, پھر یہ وہ لوگ ہیں جو بن دیکھے مانتے ہیں, پھر وہ دیکھتے نہیں ہیں اور دیکھنے کا تقاضا بھی نہیں کرتے. اب آپ کو آیتوں کا ربط بین الآیات سمجھ میں آ گیا, یہ تفسیر کا ایک حصہ ہے, ربط بین الآیات. انسان سوچتا ہے بھائی یہ بھی آیت ہو گیا, یہ بھی ہو گیا, یہ بھی ہو گیا, مگر وہ ان کے درمیان کوئی ربط بھی, اس طرح سارے قرآن میں ربط ہے, علم سے بناس تک ساری آیتوں میں باہمی ربط ہے, معنوی ربط ہے, ربط بین الآیات. یہ سارا سمجھا کر اس پر قائم کر دیا اللہ پاک نتیجہ, اور یہ وہ لوگ ہیں جو الذین یؤمنون بالغیب, جو بن دیکھے ماننے والے ہیں. تو جو بن دیکھے ماننے والے جن کو کہا, وہ 3 وادیوں سے گزر کے آیا ہے, تب اس کو کہا ہے بن دیکھے مانتے ہیں. وہ تردد سے نکل کے آیا ہے, تمسک کی منزل پر فائز ہو گیا ہے, تحقق پا کے آیا ہے, اب الذین یؤمنون بالغیب کا ٹائٹل مل رہا ہے, ٹائٹل مل رہا ہے. اور جب بیٹے یہ ٹائٹل مل جاتا ہے تو 4 چیزیں پوری ہو گئی نا, یہ ہو جاتا ہے وہ صاحب اقامت صلاح. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ویصلون, نہیں کہا یا دوسرے اس جگہ پر نہیں, ثم استقاموا تو الگ قرآن مجید میں ہے نا, اس مقام پر تو نہیں. تو اس کا ربط بتا رہا ہوں, تو جب یہ 4 مرتبے پورے ہو گئے, فرمایا ویقیمون الصلاۃ, ویصلون نہیں ہے, وہ نماز ہی نہیں ہے, وہ نماز کو قائم کرنے والے ہیں, نماز پڑھنے والے اور نماز کو قائم کرنے والے میں فرق ہے. کیا
بس یہ گفتگو یہاں پر ختم کرتے ہوئے اس کا معنی سمجھا دوں. نماز پڑھنے والے مصلی اور قائم, نماز قائم کرنے والے اقامت صلاح میں فرق یہ ہے کہ نماز وہ ہے جو وقت پر پڑھی جاتی ہے. کیا؟ جو وقت پر ہو وہ نماز ہے, اور جو پڑھی ہوئی نماز سے اگلی نماز کے درمیان کے سارے اوقات میں جو نماز رہے اس کو اقامت صلاۃ کہتے ہیں. ایک نماز وہ ہے جو اپنے وقت پر پڑھی جاتی ہے, دوسری نماز وہ ہے جو نماز سے فارغ ہونے کے بعد جاری رہتی ہے. نماز سے فارغ ہونے کے بعد اور اگلی نماز میں داخل ہونے سے قبل تک سارے اوقات میں جاری رہتی ہے. اگر ایک وقت میں ہو تو وہ نماز ہے, اگر سارے اوقات میں ہو تو وہ اقامت نماز ہے. تو یہ ایسے لوگ ہیں بیٹے جن کو اقامت نماز کا درجہ نصیب ہوتا ہے, وہ ہر وقت اس وقت میں مصلی ہوتے ہیں اور باقی اوقات میں مقیم الصلاۃ ہوتے ہیں. تو یہ اس آیت کریمہ کا آج مفہوم سمجھا دیا کہ اس سے مراد, اور یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ حیات قلبی عطا کرتا ہے اور حیات قلبی کے ساتھ پھر ان کو نور دیتا ہے. وہ نور میت دل کو نہیں مل سکتا, اس کے لیے دل کا زندہ ہونا ضروری. جب دل زندہ ہو جائے گا تو نور ملتا ہے, اور زندہ دل کو جب نور ملتا ہے تو وہ نور اس کے اپنے من کو بھی روشن کرتا ہے اور دنیا کو بھی روشن کرتا ہے. چلو بیٹا, اس سے پھر آگے جو موضوع ہے انشاءاللہ اللہ نے جب چاہا اگلی نشست میں اس کو شروع کریں گے. وما علینا الا البلاغ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ مجھے یاد کرا دیں بیٹے جب بھی ہو, یہ حصہ بیان